معتبر شاعری کرنے والا نوجوان شاعر ہے جس نے بہت کم عرصے میں پوری دنیا شاعری میں اپنے مخصوص لب و لہجے میں اپنا منفرد مقام بنایا ہے. گزارش کر رہا ہوں محترم برادر عزیز دوست جناب مولانا رضی وسیوانی کے خدمت میں کہ وہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے آپ حضرات کو نوازیں. جناب مولانا رضی وسیوانی صرف ترہی کلام کے ساتھ صلوات و سلام جا کے لے آئے ہیں ساتھ
شہزادی سے گفتگو کرنی، یہ وہ ہے کہ ہر شے پہ اختیار بلند ہوتا ہے۔
اللهم صل على محمد وعلى محمد. اب یہ لوگ کہتے ہیں پڑھیے پڑھیے، اللہ فرمائے کہ فرق ہے اور
توجہ فرمائیے گا, شہزادی کی قبر کے لیے بہت سے علماء نے روایتیں نقل کی ہیں, دو تین روایتیں ہیں شہزادی کی قبر کے لیے. تشخص صرف امام معصومی کو ہے کہ شہزادی کی اصل قبر کس جگہ, شہزادی کی قبر کے لیے روایت ہے کہ آپ کی تعظیم سے قبر مبارک اسماء الہیہ میں سے, اسم اعظم میں سے, اس لیے آپ کی تعظیم سے قبر پوشیدہ ہے. فرمائیے گا حجت حق جانتے ہیں اسم اعظم کے رموز, توجہ فرما لیں کہ حجت حق جانتے ہیں اسم اعظم کے رموز, اس لیے اوجھل ہے نظروں سے مزار فاطمہ. حجت حق جانتے ہیں اسم اعظم کے رموز, اس لیے اوجھل ہے نظروں سے مزار فاطمہ. حجت حق جانتے ہیں اسم اعظم کے رموز, اس لیے اوجھل ہے نظروں سے مزار فاطمہ. شیعہ کی مائن شریفتم کے تقاضے نے رسید, شیعہ کی مائن شریفتم کے تقاضے نے رسید, مجھ کو پہم کر دیا ہے سو بارے فاطمہ. شریف